السلام علیکم ویورز، ڈرامہ قید کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دوراب خان حکومت دیتے ہیں کہ اس گھر سے کوئی بھی نہیں جا سکتا اور نہ ہی کوئی آ سکتا ہے۔ وہ بلاس خان کو سزائے موت سنا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بادشاہ خان خود اپنے ہاتھوں سے اسے مار کر اپنے بیٹے کی موت کا بدلہ لے سکتے ہیں۔ سب بہت زیادہ دکھی ہوتے ہیں کیونکہ گھر بھر ایک سوگ سا چھایا ہوتا ہے، کیونکہ بلاس خان کا اگلے دن قتل کیا جانا ہوتا ہے اور بلاس خان کی ماں بہت ہی زیادہ رو رہی ہوتی ہے کیونکہ وہ پہلے اپنے ایک بیٹے کو کھو چکی ہوتی ہے اور اس تو اپنے دوسرے بیٹے کو کھونا ہوتا ہے۔ وہ بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تمہارے بغیر کیسے رہوں گی۔ پھر بلاس خان کہتا ہے کہ جس طرح میں نے پامیر کو مار کر اپنی پیاس بجھائی تھی، اس طرح چچا بھی اپنی بیٹی کی موت کا بدلہ مجھ سے لے کر اپنے خون کی پیاس بجھا سکتے ہیں۔ اور پھر پامیر کی ماں کہہ رہی ہوتی ہے کہ اگر گولی مارتے ہوئے تمہارے ہاتھ کانپیں تو گولی مجھے تھما دینا، پھر بعد میں جب بلاس خان کو مار دیا جائے گا پھر میرے پامیر کی روح کو سکون ملے گا۔